सुनो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन हैं? फिक्र और ज़मीर के जिंदा होने को हुसैन कहते हैं, और जिसे उसूले दीन न समझ आ सका वो ज़हन इमाम और इमामत को समझने से कासिर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो हैं जिन्होंने अपने खून से खुदा के दीन में जान डाली, और जिसे रहती दुनिया तक खुदा जिंदा रखे उस हस्ती को हुसैन कहते हैं। नाम हुसैन, लक़ब सैयदुल शुहदा, कुनियत अबू अब्दुल्ला, वालिद का नाम हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब, वालिदा का नाम जनाब फातिमा ज़हरा, तारीख विलादत 3 शाबान, जाए विलादत मदीना मुनव्वरा, मुद्दत हयात 57 ईयर ओल्ड, तारीख शहादत 10 मुहर्रमुल हराम, जाए मुदफन करबलाए मौला इराक। हर बादशाह की सल्तनत का एक रकबा होता है, वहीं तक उसकी रसाई, शाही और बादशाही महदूद होती है। हुसैन वो बादशाह है जिसकी शाही सल्तनत के मामूली से रकबे को दुनिया कहते हैं, और जो इस दुनिया के रहने वालों के दिलों पर राज करे उसे बादशाह हुसैन कहते हैं। मौला हुसैन वो जो वारिस अंबिया हैं, जब कुछ ना था तो पंजतन का नूर था। ये वो बादशाह हुसैन हैं जो ताहिर हैं और हर निजात से पाक हैं। ये वो हैं जिनके लिए कुरान में आयत तत्हीर नाजिल हुई। वो हुसैन वो सखी बादशाह जिसका नाम लेने पर आंखों की मश्क से आंसू जारी हो जाते हैं, और अगर वो आंसू जारी हो जाएं तो वो ताहिर होते चले जाते हैं। वो हुसैन जिसको रसूलुल्लाह ने अपनी आगोश में लिया होगा तो वो हुसैन कितना हसीन होगा। वो हुसैन जो फरिश्ते को बालों पर अता कर दे, वो जिसकी दुनिया में आमद के दिन पर जन्नत को सजाया जाए जबकि वो पहले ही सजी सजाई है। वो बादशाह जिसके गुलाम खुद फरिश्ते हों, फिर मेरी और आपकी हैसियत क्या उस बादशाह के आगे। जब मौला हुसैन रसूलुल्लाह के घर तशरीफ लाए तो 3 शाबान का दिन था, और शाबान वो महीना है जिसमें कोई शहादत नहीं। गोया खुदा बता रहा है कि जहाँ हुसैन की खुशी हो वहाँ कोई गम नहीं होगा। तो जिब्राइल चले पैगंबर को नवासे की मुबारकबाद देने के लिए। जब जिब्राइल का गुजर एक वीरान जजीरे से हुआ तो वहाँ एक फरिश्ते फुतरस को पाया जिसे नाज था मन मिसली कि कौन है मेरे जैसा मेरे मिसल, मैं कायनात पर छाया हुआ हूँ। ये अल्फाज उस फरिश्ते के जहन में अभी आए ही थे कि कौन है मुझ जैसा। ये सोच आई कि बालों पर जल गए। कुदरत को फुतरस की ये अदा पसंद ना आई तो बालों पर जलाकर एक वीरान जजीरे में पहुंचा दिया। अब जिब्राइल वहां से चले आना रसूलुल्लाह को मुबारकबाद देने हैं और गुजर हुआ उस वीरान जजीरे से। अब जरा गौर व फिक्र करिएगा कि जिब्राइल जानते हैं कि फुतरस बख्शा जाएगा हुसैन के वसीले से, हुसैन के सदके से। तो लफ्ज वसीला समझ आया। जब फुतरस के पास से गुजर हुआ तो फुतरस ने कहा कि आज अर्श फर्श को सजाया जा रहा है, फरिश्ते जमीन पर जा रहे हैं, आज किसकी आमद है? तो जिब्राइल ने कहा कि आज पैगंबर के घर में मौला हुसैन की आमद है, ये सभी मुबारकबाद देने जा रहे हैं। तो फिर फुतरस ने कहा कि मुझे भी ले चलो। जिब्राइल रसूलुल्लाह के घर आए, मुबारकबाद दी और फिर फुतरस को पेश किया और बताया कि या रसूलुल्लाह, आप वाकिफ हैं कि फुतरस के बालों पर जलने की वजह क्या थी? रसूलुल्लाह ने जिब्राइल से कहा कि जिब्राइल बिल्कुल वाकिफ हूँ। अब यहाँ बताती चलूं कि ये बालों पर इल्मो अमल के बालों पर थे, जिसकी वजह से फुतरस का इल्म नहीं बढ़ रहा था और परवाज भी मुमकिन नहीं थी। अब यहाँ गौर करना कि जो आशिके रसूल हो और दावा करे पंजतन से मोहब्बत का और फिर इल्म भी ना हासिल करे, या यूं कहूँ कि जो इन हस्तियों से मुकाबले पर आ जाए उसके पास इल्म के पर और परवास नहीं रहती। तो जो इल्म में परवास चाहता है उसमें पंजतन की मार्फत का होना जरूरी है। अब रसूलुल्लाह ने फुतरस से कहा कि जाओ हुसैन के झूले से अपने बाजुओं को मस करो, हुसैन से नहीं हुसैन के झूले से। तो जैसे ही फुतरस ने इमाम हुसैन के झूले से अपने बाजुओं को मस किया तो बालों पर दोबारा मिल गए, और फिर वही जुमला कहकर उड़ा जिस जुमले पर फुतरस को सजा मिली थी कि मन मिसली कि कौन है मुझ जैसा, कि मैं हुसैन का आजाद किया गया हूँ, ये पर हुसैन के दिए गए हैं। तो अब समझ आई कि अल्लाह नाज बर्दाश्त करता है सिर्फ आले मोहम्मद के वसीले से। जब फुतरस को पर मिले और परवास करने लगा तो मौला हुसैन ने आवाज देकर कहा
کہ پر تو حسین نے عطا کر دیے، اب تو بتا کہ حسین کے لیے کیا کرے گا۔ تو فطرس نے ادب سے سر جھکا کر کہا کہ اے آقا حسین، کائنات میں جس جگہ بھی، جس خطے میں بھی آپ پر درود و سلام بھیجا جائے گا، اس درود و سلام کو پہنچانا میری ذمہ داری ہے۔ تو اختیار حسین سمجھنے کے لیے فکر کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ اب تعجب نہیں ہونا چاہیے کہ کربلا میں ذریعے امام حسین سے کوئی شفا پا جائے۔ اب سمجھ آئی کہ پوری دنیا امام حسین کے در پر کیوں جاتی ہے، اور صرف شفا ہی نہیں لیتی، اس طبیب سے اولاد بھی مانگتی ہے۔ جسے رسول کہیں کہ تیری قسمت میں اولاد نہیں، اس راہب کو حسین 7 بیٹے عطا کر دے۔ تو رسول کا سمجھانا سمجھ نہیں آتا کہ سمجھو میرے حسین کو، کہ رسول کہہ رہے ہیں کہ حسین و منی و انا من الحسین، کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اور سن لو کہ حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں، کہ خبردار ہمارے مقابلے میں نہ آنا، سرداروں کی آگے غلام بن کے رہا جاتا ہے، سردار نہیں۔ یہ شہنشاہی کے تاج سرداروں پر سجتے ہیں، غلاموں پر نہیں، اور جو اہل بیت کے مقابلے میں آ جائے تو سمجھ جانا یزید ہے اور ارادہ یزیدیت والے رکھتا ہے۔ اور آخر کے 2 جملے سن لیں کہ فکر سے بات شروع کی تھی اور ضمیر پر ختم کرنا چاہوں گی۔ حسین کا احسانوں میں ایک احسان پوری انسانیت پر رشتوں کا تقدس بچانا ہے۔ جب حاکم شام نے مولا حسین علیہ السلام کو خط بھیجا تو وہ خط تھا کہ رشتوں کا تقدس ختم ہو جائے اور مولا حسین بیعت کر لیں، یعنی ضمیر ہی مر جائیں، ایسا نظام آ جائے۔ لیکن مولا حسین نے یزید سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ میں حسین ابن علی ہوں، میرے نانا رسول اللہ ہیں، بابا علی اور ماں فاطمہ الزہرا ہے، بھائی حسن ہے، اور میں وہ ہوں جس کے ہاتھوں پر انبیاءوں نے بیعت کی ہے۔ میں پاک ہوں تو کیسے تیرے ناپاک ارادوں کو کامیاب کر دوں؟ میں خدا کے دین اور شریعت محمد کو بچاؤں گا، پھر چاہے مجھے میرے اہل و عیال کے ساتھ قربان ہونا پڑے۔ تو مولا حسین نے اپنا سب کچھ راہ خدا میں قربان کر دیا۔ مولا حسین نے اپنی کل کائنات راہ خدا میں قربان کر دی۔ تو پھر خدا نے پوری کائنات مولا حسین کے حوالے کر دی۔ نہیں سمجھے تو سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ کیسے؟ پھر جواب دینے والے عالم نے جواب دیا کہ ایک بادشاہ اپنے لشکر کے ساتھ نکلا اور پھر جدا ہو گیا۔ 1-2 دن کے بعد ایک مقام پر جا پہنچا، دیکھا کہ ایک جھونپڑی ہے، اس جھونپڑی کے قریب گیا تو دیکھا ایک بزرگ بڑھیا ہے اور جھونپڑی کے باہر ایک بکری بندھی ہوئی ہے۔ اس بادشاہ نے اس بڑھیا سے کہا کہ میں اپنے لشکر سے بچھڑ گیا ہوں، 3-4 دن سے بھوکا اور پیاسا ہوں، مجھے پانی پلا دو۔ اس بڑھیا نے کہا کہ پانی نہیں ہے، میرا بیٹا نہر کے کنارے پانی بھرنے گیا ہوا ہے۔ یہ کہہ کر اس بڑھیا نے بکری کا دودھ بادشاہ کو گلاس میں پیش کیا۔ پھر بادشاہ نے کہا کہ میں بھوکا ہوں اور اب برداشت دم توڑ رہی ہے، تو اس بڑھیا نے بکری کو ذبح کر کے بادشاہ کو سیراب کیا تاکہ جوان کی جان بچ جائے۔ پھر اس بادشاہ نے اس بڑھیا کا شکریہ ادا کیا اور اپنے ہاتھ کی پہنی انگوٹھی اس بڑھیا کو دے دی اور کہا کہ جب شہر آنا اور جب مجھ سے ملاقات کرنی ہو تو اس انگوٹھی کو دکھانا۔ پھر کچھ دن بعد یہ بڑھیا اور اس کا بیٹا بادشاہ سے ملنے گئے اور اپنے تمام حالات اس بادشاہ سے بیان کیے، تو اس بادشاہ نے اپنی تمام دولت اس بڑھیا کے حوالے کر دی۔ یہ دیکھ کر وزیر نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، چند اشرفیوں کی تھیلی دے دینی تھی، آپ نے تو پوری دولت اٹھا کر دے دی۔ یہ بات سن کر بادشاہ نے کہا کہ جب میں دم توڑ رہا تھا تو اس نے اپنی کل کائنات سرمایہ مجھ پر لٹا دیا، پھر عدل تو یہی تھا کہ میں بھی یہی کروں۔ تو اب سمجھ آیا کہ مولا حسین علیہ السلام نے شہادت دے کے دین میں جان ڈالی، آج لا الہ الا اللہ حسین کی وجہ سے زندہ ہے، کہ یہی دین حضور کی خدمت میں جب روتا ہوا آیا اور کہا کہ اے اللہ کے نبی میں بہت بیمار ہوں، بچ نہیں سکتا، یہ سنتے ہی امام حسین نے نانا کے دین سے کہا کہ اے نانا کے دین کیوں گھبرا گیا ہے؟ اگر تو بیمار ہے تو میں بھی بڑا طبیب ہوں، میں تیرا علاج کروں گا، میں تجھے بچاؤں گا۔ پھر دین نے کہا کہ مولا میرا بچنا بہت مشکل ہے۔ پھر مولا حسین نے کہا کہ میرے پاس تجھے بچانے کے لیے بڑے بڑے نسخے ہیں، کوئی 6 ماہ کا، کوئی 18 سال کا، کوئی 60 سال کا اور کوئی 80 سال کا، کیا اب بھی نہیں بچے گا؟ اس پر دین نے کہا کہ مولا قربانی بڑی ہے لیکن بچنا مشکل ہے۔ پھر امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنا سر دے کر بچاؤں گا۔ دین ابھی بولنے ہی لگا تھا کہ آواز آئی کہ بھائی حسین، دین سے وعدہ کر دیجئے کہ مدینہ سے کربلا تک آپ جائیں گے۔
اور کربلا سے شام تک زینب جانے، دین جانے اور کربلا جانے۔ میں جب واپس آؤں گی کہ جب بیٹا بیٹا ہوگا، ماں ماں ہوگی، بہن بہن ہوگی، بھائی بھائی ہوگا، باپ باپ ہوگا، میں اس دین کو ایسا رنگ لگاؤں گی کہ قیامت تک یہ بیمار نہ ہوگا۔ تو اب سمجھ آئی کہ سرداروں کے گھر میں رہ کر نمک حلالی کی جاتی ہے۔ پھینک دو اس نفرت اور بغض کے ہتھیاروں کو اور اپنی پیشانی کو رب کے آگے اور دلوں کو اہل بیت کے آگے جھکا دو کہ اب بھی مہلت ہے، اس سے پہلے یہ مہلت ختم ہو جائے۔ تو جب دنیا پنجے تن کی، قبر میں بھی وہی، جنت کے سردار بھی وہی، تو پھر نفرت کس بات کی؟